أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وسببا للمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته الصلاة والسلام على عبده وأمين وحيه وخاتم رسله سيدنا ومولانا بالقاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا واللعن الدائم على أعدائهم مجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون درود بجا محمد على محمد پروردگار عالم سورہ سجدہ کی 24ویں آیت میں ارشاد فرما رہا ہے وہ آیت جو میں نے آپ کے سامنے سرنامہ کلام میں پڑھی اور سرنامہ کلام میں خطبے میں تلاوت کی وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا ہم نے کچھ کو امام بنایا ہم نے بنایا دنیا والوں نے نہیں بنایا پہلا ترجمہ نقطہ اس میں یہ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا جو ہم نے ان کو امام بنایا تو ان کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ ہمارے امر کے ذریعے ہدایت کرتے ہیں امامت کا رشتہ اور تعلق ان کا خدا کے ساتھ ہے خدا نے ان کو امام بنایا یہ خدا کی مرضی سے امام بنے کسی بشر کو کسی فرشتے کو کسی ملک کو جتنا بلند و بالا فرشتہ ہو یا کوئی انسان جتنے بلند مرتبے پر ہو کسی کا اس میں کوئی دخل نہیں ہے بجز سوائے فقط اور فقط مرضی پروردگار کی جب یہ اس مرحلے پر ہیں تو ان کی خصوصیت کیا ہے یہدونا بامرنا یہ ہمارے امر کے ذریعے ہدایت کرتے ہیں لما صبروا تیسری خصوصیت یہ مقام صبر پر ہیں ہدایت کرتے وقت یہ مقام صبر پر ہوتے ہیں جو ان کو فریضہ دیا گیا جو واجب ان کے ذمہ لگایا گیا جو ذمہ داری ان کو عطا کی گئی اور ڈیوٹی ان کی لگائی گئی یہ اس میں کیا کرتے ہیں ہمارے امر کے ذریعے ہدایت کرتے ہیں اور یہ مقام صبر پر ہیں وکانو بآیاتنا یوقنون یہ ہماری تمام نشانیوں پر مکمل بھرپور یقین رکھتے ہیں یوقنون تسلسل کا صیغہ ہے کنٹینیوٹی ہے اس کے اندر تسلسل ہے یعنی پروردگار عالم کی جتنی بھی نشانیاں جتنی بھی علامتیں آئیں جو بھی چیز پروردگار عالم کی طرف سے ان کو دکھائی جائے وہ کتنی کٹھن کیوں نہ ہو کتنی مشکل والی کیوں نہ ہو کتنی عظیم الشان گھمبیر کیوں نہ ہو دل دہل جائیں لوگوں کا پتہ پانی ہو جائے خون خشک ہو جائے بدن پر لرزہ تاری ہونے لگے یہ اپنے مقام پر ڈٹے رہتے ہیں لہذا یہی وجہ ہے شاید یہی وجہ ہو کہ مولا کائنات نے نہج البلاغہ میں ایک جملہ ارشاد فرمایا کہ المؤمن کالجبل الراسخ مومن اس پہاڑ کی طرح ہے جو بڑی مضبوطی کے ساتھ زمین میں گڑا ہوا ہے ایک دفعہ ریت کا تودہ ہوتا ہے ریگستان میں بہت ساری ریت پڑی ہوئی ہے مٹی یہ جبل راسخ نہیں ہے اس کی جڑیں گڑی ہوئی نہیں ہیں تیز ہوا چلے گی آپ ریگستان میں نشانی رکھی صاحب یہاں سے گئے تھے یہ تودہ ہے یہ پہاڑی ہے ریت کی دو گھنٹے تین گھنٹے تک طوفان آیا تیز ہوا چلی ہوا اس مٹی کو لے کر چلی جائے گی اور اسے کہیں نام و نشان نہیں ہوگا اسے جبل راسخ نہیں کہیں گے جتنا بھی بلندی کے مرحلے پر ہو جتنا بھی اونچا بلند مرتفع تودہ ہو ٹیلا ہو ہوا چلے گی یہ مسطح اور ہموار زمین میں تبدیل ہو جائے گا لیکن مومن کے بارے میں کیا فرمایا المومن کل جبل راسخ مومن اس پہاڑ کی طرح ہے جو بہت مضبوطی کے ساتھ گڑا ہوا ہے زمین میں جتنی آندھیاں طوفان چلنے درخت اپنی جگہ سے اکھڑ جائیں آپ کے شہر کے سائن بورڈز اکھڑ جائیں گھروں کی چھتیں اڑ جائیں حادثات ہو جائیں نہ جانے کیا کیا ہو جائے لیکن پہاڑ اپنی جگہ سے نہیں ہٹے گا فرمایا لا تحرکہ العواصف طوفانی ہواؤں کے جتنے تیز جھکڑ چلیں مومن کو اپنی جگہ سے ہلا نہیں سکتے یہ جناب امیر مومنین آئمہ کے بارے میں گفتگو نہیں فرما رہے یہ صاحبہ ایمان کے بارے میں گفتگو فرما رہے ہیں یعنی وہ شخص کے جو مومن ہے صاحب ایمان ہے اور مومن کس کو کہتے ہیں
خدا کی آیتوں پر ایمان رکھے, خدا کے ہدایت کے تسلسل پر ایمان رکھے. مومن اسے کہتے ہیں کہ جو نبی کریم پر ایمان رکھے, نبی کریم نے جو جو راستہ بتایا ان پر ایمان رکھے, اور نبی کریم نے جو ہدایت کا راستہ بتایا کہ دیکھو میرے بعد ان کے پیچھے چلنا, اسے کہتے ہیں مومن. اب اگر آپ کی سمجھ میں نہیں آتا, آپ شک میں مبتلا ہیں, یا سوال آپ کے ذہن میں آتا ہے آخر یہ ہوا کیسے کہ شہداء کربلا اپنی جگہ پر ڈٹے رہے, ہلے نہیں, اگر یہ ہوا کیسے کہ اپنے مقام پر جم کر انہوں نے مقابلہ کیا, شکایت کا حرف زبان پر نہیں لائے, مضبوطی کے ساتھ میدان جنگ میں پیروں کو گاڑ کر رہے. دل کی حالت یہ تھی کہ شک کا گزر نہیں ہے, جسم کی حالت یہ تھی کہ مسلسل تیروں کو اپنے سینے پر روک رہے ہیں. تو سرکار یہ تو آئمہ کی بات نہیں فرما رہے جناب امیر, یہ مومن کی بات کر رہے ہیں کہ مومن اس پہاڑ کی طرح جو زمین میں گڑا ہوا ہے, اور جب گڑا ہوا ہے لا تحرکوا العواصف, جتنے بھی تیز جھکڑ چلے, صفین کا ہو, جمل کا ہو, بدر کا ہو, خیبر کا ہو, خندق کا ہو, کربلا کا ہو, یہ مومن اپنی جگہ سے ہلے گا نہیں. کیوں؟ کیونکہ یہ مومن اس سے جڑا ہے کہ جس کا امر خدا کے امر سے جڑا ہوا ہے. جب یہ فرمایا کہ یہدونا بامرنا, تو ہمارے امر کے مطابق ہدایت کرتے ہیں. یہ اگر آپ نے اس آیت کو سمجھ لیا اور اس آیت کے ذرا اطراف میں گفتگو ہو گئی, تو اب جو پہلی تقریر ہے وہ کربلا کی جہت کے بارے میں ہے. جہت یعنی کیا؟ مطلب یعنی پہلو. پہلو مطلب کیا؟ یعنی ڈائمینشن, مطلب اسپیکٹ. میں سمجھاتا ہوں آپ کو. ہم بچپن میں سنتے تھے, کتابوں پڑھتے تھے کہ مینار پاکستان جو ہے وہ گل نرگس کی طرح ہے. اچھا, ہم نے ہزار دفعہ تصویریں دیکھی اس کی, گھما کے پھرا کے لوگوں سے پوچھا, کوئی بتا نہیں پا رہا کہاں سے پھول لگ رہا ہے نرگس کا, نہیں لگتا تھا. ماڈل دیکھا اس کا چھوٹا سا, نہیں لگتا تھا. کسی, اب یہ سوشل میڈیا کا آج کل یہ فائدہ ہو گیا کہ مولانا یہ تصویر دیکھیے, یہ ہے ایریل ویو. جب آپ 500 فٹ اوپر سے تصویر کھینچیں گے نا مینار پاکستان کی, تو یہ جو خصوصیت بتائی گئی ہے نا گل نرگس کی شباہت, یہ دائیں بائیں, یہ گراؤنڈ لیول, اسٹریٹ لیول پر دیکھ کر نہیں سمجھ میں آتا, بلکہ آپ کو اس کے لیے اوپر سے پرواز کرنی پڑتی ہے. جب تک آپ زمین پر کھڑے رہ کر دیکھیں گے, آپ بنانے والے کو بھی برا بھلا کہتے رہیں گے, عجیب بیوقوف بنایا پوری قوم کو. جس بیچارے نے کورس میں لکھا مینار پاکستان کا مطلب یہ ہے, اشارہ یہ ہے, آپ کہیں گے عجیب آدمی, ہمیں تو کہیں سے, اور آپ ہر جگہ مذاق اڑاتے پھریں گے. تو سب سے اہم چیز یہ نہیں کہ چیز کو آپ نے دیکھ لیا. سرکار ہم جوانی میں کوئی صاحب کہ ہم تو بھاگتے ہوئے سیڑھیاں چڑھتے تھے اور اترتے تھے. ہمارا گھر مینار پاکستان کے پاس, ہر جلسے میں جاتے تھے, یہ کرتے تھے, وہ کرتے تھے, 23 مارچ کو جا کر وہاں پر فلاں ہم مٹھائی بانٹی. آپ اس سوال کا جواب دیجئے کہ گل نرگس کہاں سے لگتا ہے؟ یہ نہیں پتا. دیکھیے لگتا کہاں سے لگ رہا ہے بتائیے, یہ نرگس کا پھول, یہ مینار پاکستان, ملا کے بتائیے. تو جہت سمجھ میں آیا, زاویہ سمجھ میں آیا. لہذا آپ بنانے والے کو مورد الزام نہیں ٹھہرا سکتے جب تک کہ آپ ہوائی منظر سے نہ دیکھیں. اب سوال یہ ہے کہ کربلا کو کس جہت سے دیکھا جائے؟ ہزاروں کتابیں لکھی گئیں. اب میں آپ کے سامنے ایک اعتراف کروں اپنے گناہ کا اور جرم کا اور تقصیر کا, کوتاہی کا. خود جب میں اس موضوع کے بعد مطالعہ کیا تو میری خود سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں نہج البلاغہ کی جہت سے بات کروں, حدیثوں کی جہت سے بات کروں, آیات کی جہت سے بات کروں. یعنی بڑا ایک کٹھن مسئلہ ہے. اور یاد رکھیے گا, جب انسان کے سامنے, اس جملے کو خوب اچھی طرح سے اپنے ذہنوں میں اتار لیجئے, جب انسان کسی ایسے واقعے کے روبرو ہوتا ہے اور اس کے سامنے جاتا ہے جہاں پر جذبات ٹھاٹے مارنے لگے, تو وہاں عقل اپنے دروازے بند کر لیتی ہے. یہی خطرناک ترین مرحلہ بشریت کی گمراہی کا. جب بھی جذبات آپ کو ٹھاٹے مارے گا, ہو سکتا ہے آپ کی عقل بند ہو جائے. امام آئمہ نے کبھی بھی جذبات کی تعریف نہیں کی ہے, اس جذبے کی تعریف کی ہے جو عقل کے سائے میں پروان چڑھے. اور کس عقل کے سائے میں؟ کہ جو عقل اس ہستی کے قدموں میں گروی رکھ دی جائے کہ جو ہستی مجسم حکمت ہے, مجسم علم ہے, مجسم پاکیزگی ہے. اب اگر جذبات اس ہستی کے عقل کے سائے میں پروان چڑھیں گے, تو ان جذبات کی حیثیت ہے
کیا چیخ پکار مچا رکھی ہے آپ نے, ہمارے ابا کا انتقال ہو گیا, ارے ایک دن دو دن دس دن بس کیجئے. لیکن ایک دفعہ مولا امام صادق علیہ السلام فرما رہے, اللہم ارحم الصرخۃ التی خرجت لنا, اس چیخ پر رحم فرما جو ہمارے لیے نکلی. امام صادق, چیخ مرحلہ ہے روتے وقت جذبات کا, اور آپ اور آپ کے آبا و اجداد ہمیشہ عقل کو پروان چڑھانے پر زور دیتے ہیں. امام کا جواب آئے گا, دیکھو جب جذبات صاحبان عقل و معرفت و کمال کے لیے اس کی خدمت میں آئے تو یہ جذبہ اسی عقل کے مرحلے پر ہے. خوب توجہ کیجئے گا اس بات پر, جہد پر بات کر رہا ہوں میں کربلا کی. اور میں جہد پر بات کروں تو ایک مثال دوں, پہلے مثال کو خوب توجہ سے سنیے گا. جہد یعنی پہلو, سمجھ میں آ گئی اب سب کے, عربی کا لفظ ہے اور یہ پہلو فارسی کا لفظ ہے, بعد یہ بھی عربی کا لفظ ہے, ڈائمینشن اسپیکٹ, کہاں سے دیکھ رہے ہیں آپ؟ ایک ہیرا ہے بڑا خوبصورت ترچا ہوا, دائیں سے دیکھیں گے بڑا بھدا لگے گا, بائیں سے دیکھیں گے بڑا خوبصورت لگے گا. تو جہد کو دیکھیے آپ, بڑی قیمتی قیمتی گاڑیاں سڑک پہ دوڑ رہی ہیں, آپ چلے جائیے میکینک کے جو اس کی جو جہاں پہ گاڑیوں کی مرمت کرتا ہے, وہ جو خندق کھدی ہوئی ہے اس میں جا کر گاڑی کو دیکھیں گے, جی بھدی گاڑی ہے, لیکن جب اوپر سے آ کر دیکھیں کیا خوبصورت گاڑی ہے. تو یہ گاڑی بھدی ہے یا خوبصورت ہے؟ جہد کا فرق ہے, جہد کہاں سے دیکھ رہے ہیں. امیر مومنین نے مدینے میں باغات لگائے کھجور کے, سب کو پتا, اور لوگ تبرک کے لیے شفا کے لیے لے کر جاتے ہیں, ہو سکتا ہے کوفے میں بھی ہوں, مدینے میں, مکے میں, مجھے نہیں پتا تاریخ, لیکن بہرحال مدینے میں لگائے. آپ کھجور لے کر آئے, آپ نے وہ کھجور کھایا, تبرک میں دیا, امیر مومنین کا باغ کا کھجور ہے, دست مبارک کے امیر مومنین نے لگایا, تاریخ میں ہے. اب یہ جو کھجور ہے باغ امیر مومنین کا, کتنی جہتیں ہیں اس میں, کتنے پہلو ہیں؟ مطلب کھجور ہے, نہیں کھجور ہے تو آپ تبرک میں کیوں بانٹ رہے ہیں؟ یہ اس کا تعلق ہے جناب امیر کے دست مبارک سے. آپ کو کھانے کا اختیار ہے, آپ کو کھلانے کا اختیار ہے, آپ کو تبرک میں بانٹنے کا اختیار ہے, ہے کہ نہیں؟ آپ کو اس کا سرکہ بنانے کا اختیار ہے, آپ کو اس سے شیرہ کشید کرنے کا اختیار ہے, دودھ میں ڈال کے آپ اس کا شیک بنائیے پیجیے, اختیار ہے کہ نہیں ہے؟ اور کوئی کہا آپ نے یہ کیا کر دیا, آپ کہ بھائی جو بھی ہے شیک ہے, شربت ہے, شیرہ ہے, سرکہ ہے, یہ جناب امیر کے باغ کے کھجور کا دست مبارک امیر مومنین سے ہے. یہ جہتیں ہیں اس کی. ایک دفعہ کوئی ملعون اور نامعقول انسان اس کھجور سے وہ مشروب کشید کرے کہ جو دشمنان رسول خدا پیا کرتے تھے, پھر آپ کو دے لا کر سرکا بسم اللہ, جناب امیر کہ باغ کا ہے, آپ کہیں گے پہلے تو آپ نے گستاخی کی, اس ہستی کے ہاتھوں کے مبارک ہاتھوں سے لگائے ہوئے کھجور کے ساتھ آپ نے یہ کام کیا, اور دیدہ دلیری آپ کی کہ آپ مجھے بھی کہہ رہے ہیں کہ پیجے. تو سرکار جناب امیر کے باغ کا ہے, جہد ختم ہو گئی, اس سے آگے جانے کی اجازت نہیں ہے. سمجھیں گے اس کو کچھ لوگ, لیکن سمجھ جائیں گے. تربت سید الشہداء استعمال آپ کر سکتے ہیں, کھا سکتے ہیں. مہاراج نے لکھا کہ کیا طریقہ ہے, نوک سوئی کے برابر براہ راست حلق میں ڈالیے, اس کو چبائیے مت, زمزم میں ملا, یہ کیا وہ طریقے دعا کون سی پڑھی, وہ سب ہے. پی سکتے ہیں آپ اس کو, آنکھوں میں لگا سکتے ہیں. اس سے آگے آپ یہ کہہ کر کہ تربت ہے میں اپنے جسم میں کہیں بھی لگا لوں, نہیں لگا سکتے. جہد میں آپ کو پابند کر دیا گیا کہ دیکھو خبردار اس سے آگے مت آنا. تو یہ تو بات ہو رہی تھی کھجور کی, مینار پاکستان کی, تربت سید الشہداء کی, جہتوں کا پابند کر دیا گیا, اتنا بڑا واقعہ ہو گیا, رسول کا خانوادہ کٹ گیا, اس کی جہد کون بتائے گا آپ کو؟ کربلا کی جہد کون بتائے گا؟ کیا ہے کربلا کی جہد؟ بخود ابھی میں سب کو آپ کو پیپر بانٹوں, ایک جملہ لکھیے کربلا کس چیز کی جنگ تھی, مختلف جواب آئیں گے. تو ہم اس سے پہلے کہ خود جوابات کو لکھیں, جا کر پوچھیں ان ہستیوں سے کہ جو وارث خالق کربلا ہیں, جو کہ وارث ہیں سید الشہداء کے, جو کہ وارث ہیں امام حسین کے, جو کہ وارث ہیں کس کے؟ پنجتن کے. یہ تو بہت آگے کی بات, یہ تو بہت نچلی مثالیں تھیں, مزید آگے چلیے قرآن شریف کی طرف. اور قرآن شریف میں جو پروردگار عالم جناب موسیٰ اور سامری دونوں کردار ایک ہی علاقے کے ہیں, ایک ہی لشکر کے ہیں, اور اس زمانے کے مسلمانوں کے ہیں.
ہوا یہ کہ جب جناب جبریل جو تفسیر طبری میں لکھا ہے جناب جبریل آئے سواری پر گھوڑے کی ٹاپیں ٹاپوں کے نشان آئے زمین کو دیکھا اس مٹی کو دیکھا بول رہی ہے سامری نے وہ مٹی لی اور سب کے پوری قوم بنو اسرائیل کے زیورات کو لیا پگلایا اور مجسمہ بنایا گائے کے بچھڑے کا اخرج لہم جسدن عجلن لہو خوار کہ اخرج لہم عجلن جسدن لہو خوار گائے کا ایک بچھڑا سونے چاندی کے پگلا کر بنا لیا اور اسے مٹی کو مارا جو مفسرین نے لکھا ہے تو وہ گائے کا بچھڑا جو مجسمہ تھا وہ گائے کی آواز نکالنے لگا خوار یعنی گائے کی بیل کی آوازیں ڈنکارنے کی آواز ھذا الہکم و الہ موسیٰ یہ تمہارا بھی رب ہے موسیٰ کا بھی رب ہے پوجا کرو اس کی یہ واقعہ ہوا موسیٰ جناب موسیٰ کہاں پر تھے کوہ طور پر عبادت کے لیے گئے ہوئے تھے خدا نے خبر دی تدفتن قوم کا وزن لہم السامری موسیٰ ابھی میرے الفاظ بھی ملا رہا ہوں بچوں کو سمجھانے کے لیے موسیٰ یہاں کیا کر رہے ہو ہم نے امتحان میں مبتلا کیا تمہاری قوم کو گمراہ کیا سامری نے باریک آیت ہے توجہ کے ساتھ سنیے گا بہت ہی حساس آیت ہے یہ جناب جبرائیل کے سم میں یہ طاقت دی کس نے کہ وہ بولنے لگے خدا نے یہ مٹی جب جناب موسیٰ آئے تو اس آیت میں نقطے کو آپ سمجھئے گا فتننا قد فتننا قومکا موسیٰ ہم نے تمہاری قوم کو امتحان میں ڈالا گمراہ کیا ہے سامری نے پروردگار گمراہی کی نسبت اپنی طرف نہیں دے رہا اگرچہ جبرائیل کے سموں میں طاقت خدا نے ڈالی تھی کہ یہ بولنے لگے لیکن جہد کو تم نے غلط استعمال کیا ہم نے اس جہد کی خاطر جبرائیل کو نہیں بھیجا تھا توجہ کیجئے لہٰذا آپ کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ کسی بھی واقعے کو ائمہ کی سیرت کے دیکھ کر سرپٹ اپنی عقل کے گھوڑے کو دوڑاتے رہیں اور اس کے بعد جہاں تک آپ کی عقل کا گھوڑا جائے نہ آپ حدیث کو دیکھیں نہ قرآن کو دیکھیں نہ مقاتل کی تاریخ کا مطالعہ کریں اور کہ یہ ہم نے نتیجہ نکالا مجمع بھی خاموشی سنتا رہے آپ سمجھنے کی عادت ڈالیے احادیث کے ذریعے قرآن کے ذریعے ائمہ علیہ السلام کی سیرت کو یہدونا بامر لہذا جہد کو سامنے رکھیے جدہ میں موسیٰ آئے خوبصورت آیت ہے بڑی قضا و قدر جبر و اختیار سب اس آیت میں چھپا دیا پروردگار عالم نے دیکھو مبتلا کیا تھا ہم نے امتحان میں گمراہ کیا سامری نے پروردگار امتحان تو نے گمراہ کیا نہیں گمراہ ہم نے نہیں کیا اس جہد کو اس پہلو کو اس ڈائمنشن کو کہ جہاں تک ہم نے جانے کا حکم نہیں دیا تھا سامری نے اس لائن کو اس خط کو پامال کر کے آگے بڑھا ہمارا قصور تھوڑی ہے اب سامری کا جملہ سنیے جب جناب موسیٰ واپس آئے فما خطبک یا سامری سامری یہ سلسلہ کیا چلایا تم نے کی کیا حرکت پوری بنی اسرائیل کو گمراہ کر دیا کچھ دیر کے لیے ہم پہاڑی پہ گئے تھے 40 دن کے لیے آئے تو یہ ہو گیا اور تم کہہ رہے ہو کہ تمہارا خدا ہے اچھا بنو اسرائیل بھی اتنے ذہین کہ دریا نیل سے عبور کرتے ہوئے دیکھ چکے ہیں اور جیسی بچڑ دیکھ رہے ہیں کہ سامری نے بنایا ہے بچھڑا اور ان کو پتا ہے کہ جو بنتا ہے خدا جب نبی اور امام اور ولی بناتا ہے تو خدا بناتا ہے یہ خدا کو خدا کا بندہ کیسے خدا بنا رہا ہے ان کی عقل میں نہیں آیا دوبارہ دہراؤں اس جملے کو امام معصوم کو خدا معصوم بناتا ہے امام معصوم سے بلندتر ہے خدا یہاں پر سامری اپنے ہاتھوں سے ایک بچھڑے کو بنا رہا ہے اور کہہ رہا ہے یہ تمہارا خدا ہے کسی کی عقل میں نہیں ارے موسیٰ کو پیغمبر خدا نے بنایا یہ سامری کیسا خدا ہے جس کو تو بنا رہا ہے کسی کی سمجھ میں نہیں آیا جہد کو بھول گئے توجہ فرمائی آپ نے جب یہ مرحلہ یہاں تک آیا کہا کہ فما خطبو کا یا سامری سامری یہ تم نے حرکت کیا کی کہا کہ مسئلہ یہ ہوا کہ میں نے دیکھا بصور تو بما لم یبصر میں نے وہ چیز دیکھی جو لوگ نہیں دیکھ رہے تھے ترجمہ سادہ ہے نا آسان سا ہے سب کی سمجھ میں آیا سامری کہہ رہا ہے موسیٰ علیہ السلام سے میں نے وہ دیکھا جو لوگ نہیں دیکھ رہے تھے لہذا اب اگر آپ کو دنیا میں کوئی شخص دکھے نا کہ چھپی ہوئی چیزوں کو دیکھ لے تو ولی اللہ مان کر اس کے قدموں پہ سر مت رکھ دیا کیجئے سامری کا بھی یہی حال تھا اگر مرشد و پیر ماننا ہے کہ یہ بڑے پہنچے ہوئے ہیں تو سامری نے کہا قرآن نے کہا کہ میں نے وہ دیکھا جس کو لوگ نہیں دیکھ رہے تھے بڑے پہنچے ہوئے بزرگ ہیں
دیکھ لیتے ہیں جو آپ کا ارادہ ہو، یہ تو سامری بھی دیکھ لیتا تھا، تو سمجھیے کہ شخصیات کو کس طرح سے پرکھا جائے۔ اور میں یہ بتا دوں نوجوان بچوں کے لیے کہ ان کی ذمہ داری بھی نہیں ہے، یاد رکھیے جب بھی آپ نے کسی ایسی احاطے میں قدم رکھا، ایسے ارینوں میں قدم رکھا جہاں پر قدم رکھنا آپ کی ذمہ داری نہیں ہے، دنیا بھی برباد آخرت بھی برباد، گناہ میں مبتلا ہوں گے۔ جو آپ کی ذمہ داریاں ہیں ان کو انجام دیجیے۔ کیا ہے سامری، کیا کیا تم نے؟ کہا کہ میں نے دیکھا وہ جو لوگوں نے نہیں دیکھا۔ فقبضت قبضتا من اثر الرسول، میں نے ایک مٹھی اٹھائی رسول یعنی فرستادے کی، یعنی جبرائیل کے سواری کے سمو کی، جو گھوڑے کی ٹاپیں ہوتی ہیں اس کو کہتے ہیں سم، جبرائیل کی سواری۔ تو وہ یہ تفسیر تبری میں دیکھا کہ مٹی بول رہی تھی، میں نے اٹھایا اور پھر میں نے سب سے کہا سونے چاندی کے، یہ پلان سکھایا کس نے اب کہ پگھلاؤ اور اس مٹی کو مارو؟ اسی مٹی کی مورت بنا کے کہہ دیتا کہ یہ تمہارا خدا ہے۔ تو سرکار ایک ہائی ٹیک ڈائمینشن ہونی چاہیے، ذرا سا ایک حجم ہونا چاہیے، والیوم ہونا چاہیے، ہر ایک کو آپ جعلی طریقے سے خدا کہہ کر آگے نہیں بڑھ سکتی بات، کچھ نہ کچھ اس میں خصوصیات ہونی چاہیے، تبھی قوم اس کے آگے جھکے گی۔ فنبستھا قبضت قبضتا من اثر الرسول فنبستھا، تو میں نے لیا مٹھی، زیورات کو پگھلایا اور ایک بچھڑے کی، گوسالے کی، گائے کے بچے کی ایک مجسمہ بنایا، اسے مٹی کو مارا، اخرج لہم اجلن جسدا لہ خوار۔ یہ دوسری آیت ہے، سورہ طہ پر ہی ہیں ہم اس وقت، لیکن بہرحال مختلف آیتیں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، تو اس میں سے آواز آنے لگی۔ ترجمہ سن لیا آپ نے، کوئی اس میں مشکل بات نہیں ہے، مٹی لی، پگھلایا اور مجسمہ بنا لیا۔ اسی سورہ طہ میں جناب موسیٰ کا سنیے واقعہ، کہ اچھا وہ وقت یاد کرو، حل اتا کا حدیث موسیٰ، جناب موسیٰ کہہ رہے ہیں سامری سے، سامری یہ کیا حرکت کی، اور حرکت جو کی آپ کو بتا دی میں نے۔ اب پروردگار عالم رسول خدا سے کہہ رہا، حل اتا کا حدیث موسیٰ، حبیب تمہارے پاس موسیٰ کا قصہ تم نے سنا ہے، کیا ہوا؟ ازرع نارن فقال لأهلهم كسوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى۔ اپنے بیوی کے ساتھ جا رہے تھے، زوجہ کے ساتھ، رات کی تاریکی تھی سفر میں، اب خدا بتا رہا ہے رسول خدا کو یہ واقعہ قرآن میں، کہ دور سے آگ کو دیکھا تو اپنی زوجہ سے کہا کہ کسو، یہاں پر رکو ذرا ٹھہرو۔ لگتا یہ ہے کہ صرف زوجہ نہیں تھی، کچھ اور لوگ بھی تھے، لہذا جو لوگ یہاں سے یہ نکالنا چاہتے ہیں مانا کہ اہل سے مراد زوجہ ہے، تو وہ غلط ہے، کیونکہ صرف زوجہ نہیں تھی یہاں پر، قرآن کا لفظ کسو، تین سے زیادہ لوگ ہو تم رکو، لہذا یہاں سے یہ معنی نکالنا درست نہیں ہے۔ فقال لأهلهم كسوا، یہاں پر رکو تم ٹھہرو، لعلی آتیکم منها بقبس، ہو سکتا ہے تھوڑی سی آگ لے آؤں، او اجد علی النار ہدا، یا آگ کے پاس جاؤں گا، کوئی شخص لگتا ہے یہاں پر، میں اپنے الفاظ بھی ترجمہ میں اضافہ کر رہا ہوں، آگ کے پاس جاؤں گا شاید کچھ ہدایت مل جائے، رستہ سجھائی دے کہ ہم کہاں پر ہیں، بیابان ہے، رات کا وقت ہے۔ فلما اتاہا نودیا، جب موسیٰ آگ کے پاس آئے تو آگ میں سے آواز آئی، دیکھو موسیٰ انی انا ربک فخلا نعلیک انک بالوادی المقدس طوا، موسیٰ میں تمہارا پروردگار ہوں، نعلین اتار دو، تم طوا کی مقدس وادی میں ہو۔ خوب توجہ کیجیے گا، جب یہاں پر یہ بات آئی، اب اگلی آیت چلیے، اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی، موسیٰ میں تمہارا اللہ ہوں، کوئی معبود نہیں سوائے میرے، میری عبادت کرو۔ آواز آ کہاں سے رہی ہے؟ آگ میں سے۔ موسیٰ کو چاہیے تھا ہمیشہ آگ کی پرستش کرتے رہتے، جہد کو دیکھا۔ اب آپ دوبارہ چلیے سامری والی آیت کی طرف، آگ نے یہ جبرائیل کے سمو کی جو مٹی تھی اس نے یہ نہیں کہا میں تمہارا خدا ہوں، یہ سامری کی شیطانت تھی، یہ سامری کی شرارت تھی، کیونکہ جہد کو پامال کیا۔ جب جناب موسیٰ نے کہا یہ کیا حرکت کی، کہا کہ سولت لی کذلک سولت لی نفسی، میرے نفس نے مجھے ابھارا اور گمراہ کیا، یعنی گمراہ کرنے کی وجہ سے اس نے وہ کام کیا جو کرنے کا حق نہیں تھا۔ اور یہاں پر موسیٰ کے سامنے جہد واضح ہے، پہلو روشن ہے، قصہ پورا واضح ہے کہ خدا آگ نہیں ہو سکتا، خدا جس نہیں ہو سکتا، وہاں پر آگ میں سے آواز آ رہی ہے کہ میں تمہارا رب ہوں، آگ میں سے آواز آ رہی ہے کہ میری پوجا کرو، آگ میں سے آواز آئی کہ میری پرستش کرو۔ موسیٰ نے آگ کو سجدہ نہیں کیا، جہد واضح تھی، سامری نے قوم موسیٰ کو گمراہ کر دیا۔ کیوں گمراہ کیا؟ سامری کے لیے جہد واضح تھی، قوم کو، قوم جناب موسیٰ کو بے وقوف بنایا، نادانی کی طرف لے کر چلا گیا، لہذا جہد کا سمجھنا بڑا اہم ہے۔
لہذا پہلو کو سمجھیے, کربلا کا پہلو کیا ہے؟ اس آیت کو سامنے رکھ کر کہ وہ جعلنا منہم ائمۃً یہدون بامرنا لما صبروا. کربلا نام ہے صبر سید الشہداء کی معراج کا. آپ کہیں گے کیسے؟ میں بچوں کے لیے بتاؤں, ہاتھ اٹھ جاتے بد دعا کے لیے تو تہس نہس ہو جاتی تمام چیزیں, لیکن سید الشہداء نے بد دعا نہیں کی اور یہ صبر کیا. صبر کو اگر آپ قرآن شریف میں اور حدیثوں میں دیکھیں تو پروردگار عالم رسول, تو یہاں تک تو بات ہوگی کہ جہد کو دیکھنا ہے. ہر واقعے کو ہر طرح سے آپ نہیں سن سکتے, اس جہد کو دیکھنا ہے. اور واقعہ اگر منسلک ہو, واقعہ کا تعلق ہو خانوادہ نبوت کے ساتھ, واقعہ کا تعلق ان ہستیوں کے ساتھ ہو جو خدا کی براہ راست مرضی سے امام بنے اور خدا کے امر کے ذریعے ہدایت کرتے ہیں. اب یہ ہیں اور خدا ہے, حسین ہیں اور خدا ہے, سید سجاد ہیں اور خدا ہے, بی بی زینب ہیں اور خدا ہے, ان کے درمیان آپ آ کیسے رہے ہیں؟ اس جہد کو خود انہی کی زبانی سنیے. ان کی زبان کے علاوہ کسی سے سنا تو آپ گمراہی پر جا رہے ہیں. چاہے جتنی بھی اچھی آوازیں آپ کو آتی لگے, جتنا اچھا بچڑا بن چکا ہو, لہذا یہاں تک اگر آپ آ گئے بات کو سمجھنے کے لیے, تو پروردگار عالم کیا فرمایا؟ ہمارے امر سے ہدایت کرتے ہیں. اب چلیے صبر کو سنیے ذرا. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں پروردگار عالم نے عجیب حکم دیا, مخاطب کر کے رسول خدا کو جو حکم دیا پروردگار نے, بہت سارے حکم دیے. اور نماز کا جو حکم دیا, بس صبر علیہا, نماز پر بڑی مضبوطی کے ساتھ صبر کرو حبیب میرے. فرمائے فصبر کما صبر اولو العزم من الرسل, سورہ احقاف میں. حبیب اسی طرح سے صبر کرو جس طرح سے اولو العزم رسولوں نے صبر کیا, یعنی گزشتہ وہ رسول, تمام رسول نہیں, صاحبان عزم یعنی بافضیلت ترین انبیاء نے جس طرح سے صبر کیا, اس طرح سے تم صبر کرو. اب رسول خدا کا تعارف نامہ رسالت کے ہونے کے ساتھ ساتھ سراج منیر ہیں, شاہد ہیں, بشیر ہیں, نذیر ہیں, رحمت للعالمین ہے, تمام کی تمام چیزیں. خدا جو حکم دے رہا ہے, حبیب فصبر کما صبر اولو العزم من الرسول, حبیب صبر کرو اس طرح سے جس طرح سے اولو العزم رسولوں نے صبر کیا. تو اب نبی کریم کا تعارف نامہ اور دیباچہ بن گیا صبر. صبر کی خصوصیت کیا بتائی مولانا حدیث میں؟ الصبر من الایمان کالرأس من الجسد, صبر کا ایمان سے رشتہ اس طرح کا ہے کہ جس طرح سے جسم کا سر کے ساتھ, سر کو کاٹ دیجئے جسم مردہ ہو چکا ہوگا, ہے تو جسم, وزن بھی موجود ہے, جگہ کو بھی گھیر رہا ہے, ویٹ بھی ہے, خصوصیات موجود ہیں. یہ فلانے صاحب کا جسم ہے, وہی ڈی این اے ہے, وہی فنگر پرنٹس ہیں. سر کٹا, جسم ختم ہو گیا کیونکہ دماغ چلا گیا. اب آپ دیکھیے کہ صبر من الایمان کر رہا سے من الجسد, صبر اور ایمان کا تعلق ایسا ہے کہ جیسے سر کا اور جسد کا. تو اب رسول خدا کو پروردگارہ فرما رہا ہے کہ صبر کرو. پھر قرآن مجید نے کیا فرمایا؟ انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب, کہ جو صابرین ہیں ان کو قیامت میں بغیر حساب کے اجر ملے گا پورا پورا. تو آپ نے توجہ کی کہ صبر کا مرحلہ کیا ہے اور رسول خدا کے ساتھ تعلق کیا ہے حسین ابن علی کا؟ تعلق یہ ہے کہ حسین منی وانا من الحسین, مباہلے کے موقع پر فرمایا انہم منی وانا منہم. اگر رسول خدا کا تعارف یہ ہے کہ رحمت للعالمین ہیں اور حسین رسول کی حقیقت کا ہی حصہ ہیں, تو حسین ابن علی رسول کے جانے کے بعد کائنات کے لیے رحمت تھے کیونکہ رسول سے ورثے میں یہ چیز ملی. اگر رسول خدا گواہ ہیں, شاہد ہیں, مبشر ہیں, بشیر ہیں, نذیر ہیں, رسول خدا کے ساتھ حسین ابن علی بھی اسی طرح سے ہیں. اس حدیث کے مطابق اگر رسول خدا سے پروردگار فرما رہے فصبر کما صبر اولو العزم من الرسول, اور رسول خدا کی خاصیت یہ کہ صبر کرو صاحبان اولو العزم کی طرح, تو اب اگر حسین ابن علی السلام علیکہ وارث آدم صفت اللہ ہیں, اگر حسین ابن علی السلام علیکہ وارث محمد حبیب اللہ ہیں, تو پھر حسین ابن علی کو بھی اسی طرح سے صبر کرنا ہے کہ جس طرح سے پروردگار عالم نے حکم دیا. اور دوسری خصوصیت یہ کہ یہدونا بامرنا, حسین ابن علی کسی کتاب کو پڑھ کے نہیں چل رہا ہے, حسین ابن علی کسی سے مشورہ نہیں لے رہا ہے, حسین ابن علی مکہ اور مدینہ کے کسی امام سے استخارہ نہیں دکھوائیں گے کیونکہ براہ راست امر الہی سے متصل ہیں. آپ آئیے حسین کی چوکھٹ پر, چہرے کو, باتوں کو جھکائیے. لہذا اب آپ کو کربلا میں جا کر جو ڈھونڈنا پڑے گا, کربلا میں سخاوت حسین ابن علی دکھتی ہے, کربلا میں شجاعت دکھتی ہے, کربلا میں فصاحت و بلاغت دکھتی ہے, کربلا میں غیرت و حمیت دکھتی ہے, کربلا میں ترحم حسین کا دکھتا ہے. ہڑ کے لشکر کو پانی پلایا, رحمت رسول خدا کو دکھایا, اور جنگ جس طرح سے شجاعت کے ساتھ بابا علی مرتضی کی شجاعت کو دکھایا, جس طرح سے خطبے دیے فصاحت و بلاغت کو دکھایا,
کچھ اور ایسے اقدامات کیے جس کے ذریعے غیرت حسین ابن علی ہمارے سامنے آتی ہے کس طرح سے تمام کی تمام چیزیں. لیکن دیباچہ کیا ہے سربر کربلا کا؟ کربلا کا دیباچہ ہے صبر حسین. تو لہذا آپ اس کو اس طرح سے سمجھیے کہ صبر رسول خدا سے کہا جا رہا ہے فَصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ. حبیب صبر سے کام لو, صبر کرو جس طرح سے اولو العزم رسولوں نے صبر کیا. اور یہاں پر جب امام بنا رہا ہے خدا اپنی طرف سے کسی کو اپنی مشیت سے, حسین ابن علی کو خدا نے امام بنایا, خصوصیت کیا ذکر کی پروردگار عالم نے؟ لما صبروا, جب یہ صبر کرتے ہیں تب ہمارے امر کے ذریعے ہدایت کرتے ہیں. یعنی اگر حسین ابن علی کربلا کی تپتی ہوئی ریت پر کھڑے ہو کر خطبہ دے رہے ہیں تو ہدایت امت کر رہے ہیں, اگر تلوار چلا رہے ہیں تب بھی ہدایت امت کر رہے ہیں. اور یہاں تلوار بھی چل رہی ہے, دل میں مقام صبر پر ہے. تو اس آیت کی روشنی میں امام ہم نے بنایا دو خصوصیات دی, ایک تو یہ مقام صبر پر ہیں اور ہمارے امر کے ذریعے ہدایت کرتے ہیں. اب اگر مقام صبر ہے تو آپ کربلا سے تعلق کو جوڑتے وقت اسی طرح سے کربلا کے ساتھ تعلق کو جوڑیے کہ جس طرح سے مولا کائنات کے دست مبارک سے لگی ہوئی کھجور کے ساتھ تعلق کو جوڑا. وہ چیز کربلا سے نکالنے کی اجازت نہیں ہے آپ کو کہ جو نجس مشروب میں تبدیل ہو جائے. بچے نے نجس کیا اپنے ہاتھ کو, بچے کا ہاتھ نجس ہے. آپ مکے سے آئے, آپ نے مولانا جگ بھر کے لائے, مولانا جی بھر کے آب زمزم پیجے, درود پڑھتے رہیے, آب زمزم پیتے رہیے, بسم اللہ سبحان اللہ. بچہ آیا چھوٹا, اس کا ہاتھ نجس تھا, اس نے زمزم کے اندر ہاتھ ڈال دیا. سرکار لے جائیے اس کو کیاری وغیرہ میں ڈال دیجیے, گٹر میں مت ڈالیے گا, ایسی جگہ پر ڈالیے پندے وغیرہ پینے یا تبرک کا اس کے تقدس کا خیال رکھتے ہوئے. کیا ہو گیا؟ بچہ آیا تھا, اس نے نجس ہاتھ ڈال دیا, نجس ہو گیا. سرکار زمزم ہے پی لیجیے. ارے میں کہوں جس امام نے زمزم پینے کا حکم دیا اسی نے کہا جب نجس ہو جائے تو مت پینا. لہذا آپ جتنی بھی نظریں میرے منہ سے جو آپ باتیں سن رہے ہیں, ایک ایک زیارت پڑھیں آپ جا کر مولا حسین کی, مولا حسین کی زیارتوں کو پڑھیں توجہ کے ساتھ. اور پینسل کی نوک کو چھیلیں, بچوں سے کہتا ہوں ہر حرف پہ انگلی رکھیں نہیں, پینسل کی نوک رکھیں اور پھر اس حرف کا معنی کے پیچھے جائیں. ارے سرکار عام خرید میں جاتے ہیں آپ, جون جولائی کے اندر پانچ دفعہ سونگتے ہیں, پچیس دفعہ دباتے ہیں, اور آپ کو عقائد کے بارے میں جو بھی بات کہتا ہے آپ سن لیتے ہیں. کیا سلسلہ ہے یہ؟ سمجھیے, دیکھیے مفاتیح الجنان آپ کے گھر میں, مقاتل کا ترجمہ ہو چکا ہے کس طرح سے. لہٰذا اب آپ نے توجہ کی کہ صبر کا مقام ہے یہاں پر. اچھا کوئی کہے گا مولانا نے انکار کیا سخاوت کا, میں نے کہا سخاوت حسین ابن علی دکھتی ہے حر کو پانی پلاتے ہوئے, غیرت حسین ابن علی دکھتی ہے, معجزہ دکھتا ہے, شجاعت دکھتی ہے, فصاحت و بلاغت دکھتی ہے, شیر فاطمہ کی تاثیر, یہ سب چیزیں موجود ہیں. لیکن کربلا میں جو دیباچہ ہے, یعنی جو بنیادی تعارف نامہ ہے کربلا کا, وہ ہے صبر. یہ تو ہمیں سمجھانے کے لیے ہے صبر کا لفظ جو میں نے آپ سے کہا. اس سے بڑھ کر آگے ایک بات ہے, وہ کیا ہے؟ وہ جناب زینب سلام اللہ علیہ نے ذکر کیا, وہ اس کا ذکر اصول کافی کی کتاب الحجت میں آیا, اس کا ذکر تمام کی تمام ان روایات میں آیا, اس کا ذکر حدیث وصیت میں آیا کہ آسمان سے وصیت. اب تو یہ جو سنتے رہتے ہیں مجھے مسلسل, ان کو یہ اچھی طرح سے پتا ہے کہ حدیث وصیت کیا ہے, لیکن بہرحال وصیت آسمان سے اتری روایت کے مطابق. اور بارہ مہریں تھیں, ہر امام نے ہر ایک مہر کو توڑا جو اس میں لکھا تھا اس کے مطابق عمل کیا. مولا حسین نے ایک مہر کو توڑا جو لکھا تھا اس کے مطابق عمل کیا. لہٰذا ہو سکتا ہے کہ دنیاوی لحاظ سے, ہسٹری کے پوائنٹ آف ویو سے, تاریخ کو پڑھتے ہوئے آپ حسین ابن علی کے سفر کے بارے میں کوئی انالیسس کریں, کوئی تحلیل تجزیہ کریں. بس اب حسین کے پاس یہی آپشن تھا, یہ آپ کی تحلیل ہے, مطابقت پیدا کر رہی ہے اس تفسیر کے ساتھ جو آسمان سے آئی تھی, اور ہو سکتا ہے کبھی مطابقت پیدا نہ کرے. آپ امام حسین علیہ السلام کو اس طرح سے بیان مت فرمائیے شخصیت کو کہ حسین ابن علی دنیا کی نظروں میں ایک ناکام جنرل, فنون حرب سے ناواقف شخص بن کر سامنے آئے. کربلا کو حسین ابن علی کی شخصیت کو اس طرح سے لوگوں کو بتائیے کہ حسین ابن علی کی شخصیت عالم غیب سے آئی ہے, وہیں پر واپس پہنچائیے. عام دنیاوی سطح پر رکھ کر بات مت کیجئے. قرآن بتا رہا ہے یہدون بامرنا لما صبروا, یہ ہمارے امر کے ذریعے ہدایت کرتے ہیں. اب عبداللہ ابن عباس آئے کہیں حسین بھائی, میرے چچا زاد بھائی ابن عم,
مت جائیے کوفے، اب محمد حنفیہ کہیں مت جائیے، عبداللہ جعفر طیار کہیں مت جائیے، صحابہ کرام کہیں مت جائیے، مکے کے مومنین کہیں مت جائیے، مدینے کے لوگ کہیں مت جائیے، حسین ابن علی کسی کی بات نہیں سنیں گے، عجیب مشورہ نہیں لیا؟ اگر آپ عام بشری سطح پر رکھ کر بات کریں گے تو آپ کے عقائد برباد ہو جائیں گے۔ چیز کو اسی جہت سے دیکھیے جہاں بنانے والے نے کہا ہے وہاں سے دیکھو۔ لہذا مینار پاکستان والی مثال اپنے ذہن میں رکھیے گا، حسین ابن علی کہنی ہے تحلیل تجزیہ، یہ وہاں سیکنڈ آپشن، فرسٹ آپشن، لاسٹ ریزورٹ، یہ جو باتیں ہوتی رہتی ہیں سمجھو، حسین ابن علی یہدونا بے امرنا، ہمارے امر کے ذریعے ہدایت کرتے ہیں، ہمارے امر کے ذریعے۔ بستر پہ سو جاؤ، ہم جا رہے ہیں مدینے، یا رسول اللہ میرے باپ نے تو آپ کو 40 برس پال پوس کے جوان کیا، میرے دستان آپ کوئی اور نہیں ملا، بستر پر ہی تو سونا ہے، 4 اوڑ کے کوئی بھی سو جائے گا۔ اچھا 2 گھنٹے بعد جب آپ مکے کی حدود سے باہر نکل جائیں گے تب اس سے کہہ دیں میاں آوازاں ہم ہیں محمد نہیں ہے، انتخاب اس کا کیا، بس مظلوم کا، یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیا ہے، کیا یہ سونے والا بھی جانتا یہدونا بے امرنا، سلانے والا بھی جانتا یہدونا بے امرنا۔ آپ نے توجہ کی، یہدونا بے امرنا ہے یہاں پر، اور امامت کے قافلے کے ساتھ چلنے کا مطلب تعبد ہے۔ کسی بی بی کا آپ کو جملہ ملتا ہے کہ بھیا حسین کو بلاؤ تو صحیح، عباس، علی اکبر، فضہ، جا کر بھیا کو بلاؤ، بھیا کیا کر دیا آپ نے، 1000 آدمیوں کے لشکر کو پانی پلا دیا، ہم خود کہاں سے پیئیں گے، آپ کو اندازہ نہیں ہے یہ صحرا ہے۔ کبھی آپ نے جملہ سنا، دشمنوں نے مقتل لکھے ہیں جو بنو امیہ کی طرف سے لکھنے پر، کبھی سنا 3 سال کی بچی کا، 4 سال کی یتیم بچی کا کوئی جملہ سنا لکھا کسی نے؟ حسین ابن علی تو امام معصوم ہے، ابو الفضل عباس نے سوال کیا کبھی، بھیا ارادہ کیا ہے، جنگ ہوگی، تلواریں اتنی ہیں، لڑنے والے اتنے، رک جائیے، رستہ، کچھ کبھی سنا کسی نے؟ کیوں نہیں سنا؟ ان کو پتا کہ ہماری جگہ ہی نہیں ہے۔ حسین ابن علی یعنی امر الہی، حسین یعنی نہ کہ امر الہی کا پابند، حسین یعنی امر الہی۔ جب حسین امر الہی کو، حسین امر الہی کو سمجھ نہیں رہے، سمجھیں گے تو استنباط اور استخراج میں غلطی کا امکان ہے، انٹرپریٹیشن میں غلطی کا امکان ہے۔ بھیا دیکھیے ہے تو صحیح، ہم نے بھی سنی تھی حدیث نانا سے، بھیا ہم نے بھی سنی تھی بابا علی مرتضیٰ سے، ہم بہت چھوٹے تھے، ٹھیک ہے، لیکن ذرا دیکھ لیجئے، یہ آپ کو ایسے نہیں لگ رہا؟ نہیں، حسین امر الہی کو سمجھ نہیں رہے تجزیہ و تحلیل کے ساتھ، حسین خود امر الہی ہے۔ اس کو اس طرح سے سمجھیے بات کو، جب جا رہے ہیں تو پھر اب کہیں پر کوئی، لہٰذا امر الہی آپ کو حق نہیں ہے۔ اب آپ کو اسٹریٹ لیول پر، گراؤنڈ لیول پر کھڑے ہو کر مینار پاکستان کو دیکھنے کا حق نہیں ہے، ہیلی کاپٹر میں بیٹھیے اور اوپر جائیے، یا وہ جو پر لگے ہوتے ہیں جس میں کیمرہ اڑ رہا ہوتا ہے اس سے دیکھیے، آپ نیچے کھڑے ہو کے دیکھنے کا حق ہی نظر ہی نہیں آئے گا، وہ بنانے والا آپ کو لگے گا غلط بنایا اس نے، جھوٹ بول رہا ہے بنانے والا کہ نرگس کا پھول ہے۔ تو لہٰذا کس ڈائمینشن سے دیکھنا ہے کربلا کو۔ اب اگر یہاں پر یہ بات آ گئی، یہاں تک آپ آ گئے، اس کو دیکھا، اشارہ کر دوں کہ حسین ابن علی کو سب پتا ہے، واقعہ آپ سن چکے، جو میں نے پڑھا اس میں گھوڑا تبدیل نہیں کیا ہے مولا نے، اور 2 یا 3 نام ہیں، زلجنہ نے گھوڑے نے آگے چلنے سے انکار کر دیا، کہا کسی کو بلا کے لاؤ، واقعہ آپ کے سامنے، کہا کیا نام ہے، 3 نام بتائے، غازریہ، نینوہ، طف، اور 4th نام کربلا۔ مولا نے کہا ٹھیک ہے، یہیں پر پڑاؤ ڈلے گا، اللہم انی اعوذ بک من کرب و بلاء۔ مولا نے جملہ کہا، کیا مطلب، کربلا کی جانب جب چلے تھے نا تو حسین ابن علی نے یہ نہیں فرمایا تھا، دیکھو 4 آپشن ہیں بیٹھ کر، پیپر پہ ہمارے پاس یہ آپشن ہے، نہیں، فرمایا ان علی مثلاً خجر علی، ہمارے کٹ کر کر گرنے کی ایک جگہ ہے، اس کا اختیار کر لیا گیا ہے۔ کیا مطلب اس کا مطلب ہے کہ میری آپ کی تحصیل نہیں چلے گی، ان علی مثلاً خجر علی، خجر علی یعنی مجھے سونپا گیا ہے، کہاں سے سونپا گیا ہے، یا نانا نے سونپا ہے، یا بابا نے سونپا ہے، یا خدا نے؟ اب اگر آپ نے نانا، بابا اور خدا، پروردگار عالم، رسول اللہ، امیر المومنین، یہ 3 چیزیں اپنے ذہن میں رکھیے گا، یہاں تک بات آ گئی،
کربلا جب یہ قافلہ چلا ہے تو اب میں جہد کی بات کر رہا ہوں. اچھا میں نے ہمیشہ مجلس میں کہا ہے فضائل پڑھتے کسی کو گریہ کرنے کا دل چاہ رہا ہے فرش آزا ہے, یہ زیادہ کوئی اس کے اندر تکلف تعارف سے کام مت لیجیے. ابھی مصائب نہیں ہے فضائل, رونے کا فرش آزا ہے یعنی گریہ یعنی آنسو. تو کوئی ارے آپ فضائل میں رونے لگے, بھائی کیا مطلب فضائل, اس کا دل چاہ رہا ہے فرش آزا ہے, جناب سیدہ کا مہمان ہے جب دل جائے گا پرسا دے گا ان کے بیٹے کا ان کو. تو یہ سب باتیں مت کیجیے آپ. مولانا معذرت, فضائل تھے مصائب تھے, یہ سب کچھ ہماری بنائی ہوئی چیزیں. ٹھیک ہے, تو جب یہ قافلہ چلا ہے اور پھر اس کے بعد جب یہ قافلہ چلا اور جب جو مقتل کے اندر ہمیں جملہ ملتا ہے کہ جب امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ تمام مناظر دیکھے اور ان کے چہرے پر غم کے آثار آئے. خوب توجہ کیجئے گا, بہت حساس اور بہت آسان منزل فکر ہے. امام سجاد تو جب ناکے پہ بٹھایا تب سے ہی غم کے آثار ہوں گے. یہ غم کے آثار وہ تھے کہ جہاں پر جناب زینب کو مداخلت کرنی پڑی, فتبینت لی عمتی زینب, مقتل کے الفاظ ہیں, جب میرے چہرے پر غم کے آثار اتنے شدید آئے کہ میری پھوپھی نے ایک دفعہ میرے چہرے کو دیکھا اور اب یہ حق ہے بی بی کا کہ میں ادا کروں. یہاں پر یہ خاتون جو فاطمہ کی دختر ناکے پہ بیٹھی ہے, زمین پہ کس کے لاشیں پڑے, اس کے بھتیجے بھانجوں اور بھائیوں کے, لیکن قربان جائیں معرفت امام کے کہ مقتل کی طرف نہیں دیکھ رہی, سید سجاد کے چہرے کی طرف دیکھ رہی ہیں. سمجھیے بی بی زینب سلام اللہ علیہا, کوئی اصلا یقین نہیں کر سکتا انسان کہ ایسی کوئی خاتون ہو بھی سکتی ہے کہ نہیں. کیسے لکھ دیا تاریخ, فتبینت, میری پھوپھی نے دیکھا کہا کہ ما لی اراک تجود بنفسک یا بقیت جدی و ابی و اخوتی. خوب توجہ کیجیے گا, پھوپھی ہیں یا بھتیجا ہے اور امام وقت بھی ہے, تو یا کہنا چاہیے تھا بیٹا میں تمہیں یہ تمہارے چہرے پر کرب کے آثار کیوں دیکھ رہی ہوں, تم یہ کیوں تڑپ رہے ہو, یہ جانکنی کا عالم کیوں ہے, یہ سکرات اور احتضار کا سا عالم کیوں ہے بیٹا سجاد میرے بھتیجے, نہیں کہا. یا کہتی یا حجت اللہ, اے امام وقت یہ کیا دیکھ, نہیں کہا. وہ جملے استعمال کیے جو ہم کو آپ کو کربلا سمجھا گئی, مانی آرا کا تجود و بنفسک یا بقیت جدی و ابی و اخوتی, اے میرے نانا میرے بابا اور میرے دونوں بھائیوں کی یادگار. کیا مطلب ہے اس کا, یعنی یہدونا بے امرنا, میرا نانا یہدونا بے امرنا تھا, امر الہی سے ہدایت کرتا تھا, میرے دونوں بھائی امر الہی کے تحت ہدایت کرتے تھے, میرے بابا امر الہی کے تحت ہدایت کرتے تھے, تم ان کی یادگار ہو. یعنی امامت کا تعارف بی بی نے ناقے پر بیٹھ کر قتل گاہ میں کروا دیا. بہت مشکل جملہ ہے, جب وہ لاشیں بکھرے ہوئے ہو نا اور اس کے بعد یہ کہنا کہ ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے, یا علی ابن مرتضیٰ کی گود کی پالی ہو یا فاطمہ کے شیر کی تاثیر ہو, کوئی کہاں آ سکتا ہے اس مرحلے پہ. وہ لقب یاد رکھا ہوا یا بقیہ تھا جدی و ابی و اخوتی, کتنا سخت کٹھن جملہ ہے جناب زینب کا. پھر فرما ان فواللہ خدا کی قسم ان ھذا لعہد من اللہ الی ابیک و جدک, بیٹا سید سجاد خدا کی قسم یہ وہ وعدہ ہے عہد الہی ہے جو خدا نے تمہارے نانا رسول اللہ اور تمہارے دادا اور بابا علی مرتضیٰ اور حسین ابن علی سے لیا. کیا سید سجاد کو نہیں پتا یہ عہد ہے کہ نہیں ہے؟ نہیں, جملہ اتنا مرحلہ اتنا کٹھن ہے. سمجھیے کہ جب آپ کے اوپر گریے کی کیفیت تاری ہوتی ہے نا مولا حسین کا مصائب سن کے, تو آپ سمجھیے سید سجاد کس مرحلے پر ہے گریے کے. جناب سید سجاد کو علم ہے کہ یہ میرے نانا میرے بابا میرے بابا حسین سے یہ عہد لیا گیا ہے, بی بی زینب کے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. نہیں, مرحلہ اتنا کٹھن تھا, اگر جناب زینب رسول اللہ علی مرتضیٰ اور مولا حسین کے ناموں کو نہیں لیتی تو نزدیک تھا, خود سید سجاد نے فرمایا کہ نزدیک تھا کہ میری روح میرے بدن سے نکل جاتی جب میں نے اپنے چچاؤں کے باپ کے اور بھائیوں کے لاشیں دیکھی. جناب زینب کی آواز وہ ہے کہ جو سید سجاد کے دل کو سکون پہنچا رہی ہے. اور پھر فرمایا وَلْيَشْتَهِدَنَّ عَئِمَّةَ الْكُفْرِ وَأَشْيَاءَ الضَّلَالِ, جتنی کوشش کریں کر لیں, کفر کے امام اور گمراہ لوگوں کے پیروکار, فی محو آثارہ و تطمیسہ, مٹا دے قبر کو, حل چلا دے, منہدم کر دے, جتنا کوشش کرے. فلا یزداد الا علوا, یہ قبر سوائے بلندی کے اور کہیں نہیں جائے گی.
اور دیکھو جب سید سجاد نے دیکھا نا کہ دیکھو سید سجاد یہ جملہ فرمایا عہد من اللہ لأناس یہ خدا کا ایک عہد اور ہے کچھ لوگوں کے ساتھ یاتون یہاں آئیں گے اور پھر یہ جو الجسوم المزرجہ والاعضاء المقطعہ ان دو جملوں کے ذریعے مقتل کے منظر نامے کو اپنے ذہن میں لائیے یہ جو عجیب جملہ یہ جو ٹکڑے ٹکڑے ہوئے ہوئے بدن ہے نا کہیں پر ہاتھ پڑا ہوا ہے کسی کہیں پر پیر کہیں پر سر کہیں پر سینہ الاعضاء المزرجہ الاعضاء المقطعہ والجسوم المزرجہ یہ جو مٹی اور خاک اور خون میں لت پت جسم ہے نا اور یہ جو کٹے ہوئے ٹکڑے ٹکڑے اعضاء تم دیکھ رہے ہو کچھ لوگ آئیں گے فجوارون ہو ان کو دفن کریں گے وینسبونا لقبر ابیک سید الشہداء علمت بیٹا سید سجاد یہ آئیں گے اور اس طف میں اس فرات کے کنارے ایک علم لگائیں گے جو تمہارے باپ کی یادگار ہوگا اور آئمہ کفر و زلال جتنا چاہیں کہ اس قبر کے نشانات کو مٹانے نشان مٹانے میں قادیاں علی قرور الایام واللیالی دن اور رات گزرتے جائیں گے لیکن یہ قبر اپنی عظمت کی مالک ہوگی ایک دفعہ یہ جملہ ارشاد فرمایا عزیزان گرامی اب آپ کی سمجھ میں آیا یہ عہد الہی ہے اس عہد الہی کے ساتھ آپ کو جڑنا کس طرح سے ہے کس طرح سے جڑنا ہے چھٹے امام نے فرمایا اللہم ارحم الصرخت التی خرجت لنا اس واقعے کے ساتھ جڑو جب بھی واقعے کا ذکر آئے گریہ کرنے کا دل چاہے چیخ اگر نکلے پریشان مت ہونا تمہارا چھٹا امام فرما رہا ہے خدایا ہمارے جد حسین کے غم میں جو چیخ حلق سے نکلتی ہے اس پر رحمت نازل فرما اللہم ارحم وجوہن تغیرت من جد حسین پروردگار گئے نا دس محرم کے جلوس میں گئے مجلس میں گئے تماچے مارے نجف سے کربلا گئے مولا کی خاطر حرم کے باہر کھڑے ہوئے تھے سردی کا موسم تھا چہرے کا رنگ بدل گیا کیا کریں ارے ہاں مولانا دھوپ تھی اپنے چھٹے امام سے سنو پروردگار ہمارے جد مولا حسین کی یاد میں جن چہروں کا رنگ متغیر ہوا ان پر رحمت نازل فرما میں ایک جملہ کہوں آپ سے مجھے یہ بتائیے مولا حسین کہاں پر ہیں اس وقت بہشت میں جامع کوثر سے سیراب نہیں ہو رہے بھاگ رہے ہیں مولا حسین جنت میں چلے گئے حسین کے ساتھی حسین کے اصحاب حسین کے انصار ابو الفضل عباس شہزادہ علی اکبر شہزادیاں مستورات بی بی زینب شہزادی رقیہ اور سکینہ ام کلثوم یہ سب چلی گئی نا جنت میں جا کر ٹھنڈے جام پی لیے نا انہوں نے اپنے نانا اور باپ کے ہاتھ سے لیکن سمجھیے کہ دل پر غم کا گہرا گھاؤ ہے چھٹے امام فرماتے ہیں جب بھی پانی پیو نا ہمارے جد کی پیاس کو یاد کرنا اور ہمارے جد کے قاتل پر لعنت کرنا بس ایک دفعہ عزیزوں امام سجاد کے ایام چلنا میں ایک جملہ کہوں گا امام سجاد جب شہید ہوئے نا تو امام کی ایک اوٹنی تھی اس کو کسی نے قبر کا نہیں بتایا تھا وہ اوٹنی قبر امام سجاد پر آتی تھی اپنی گردن کو رکھتی تھی لوگوں نے امام باقر کو بتایا امام آئے گردن پر اونٹنی کی ہاتھ رکھا کوئی 20-25 مرتبہ امام سجاد نے اس اونٹنی کے ساتھ حج کیا تھا بہت محبت کرتی تھی یہ اونٹنی امام سے اور امام سجاد بھی اپنے اس ناخے سے بڑی محبت کرتے تھے گردن کو رکھا اور آنکھوں سے آنسو بہنے لگے امام باقر آئے اونٹنی کی گردن پہ ہاتھ رکھا کہا کہ ارجعی واپس چلی جا خدا تجھے برکت دے واپس چلی جا امام وقت کا حکم ہے اونٹنی اٹھی واپس چلی گئی دوسرا دن کا سورج نکلا مولا وہ اونٹنی پھر آپ کے بابا کی قبر پر ہے گردن رکھ کے رو رہی ہے امام آئے گردن پر ہاتھ رکھا بڑے پیار سے کہا کہ ارجعی لوٹ جا واپس خدا تجھے برکت دے تیسرا دن کا سورج نکلا لوگوں نے کہا کہ یبنا رسول اللہ وہ اونٹنی پھر امام سجاد کی قبر پر گردن رکھ کے رو رہی ہے امام نے کہا اب اسے کچھ مت کہو یہ اونٹنی کون تھی امام سجاد کی اونٹنی تھی میں کہوں گا امام باقر کی خدمت میں اجرک اللہ یا بقیت اللہ صلی اللہ علیہ یا مظلوم صلی اللہ علیہ یا بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا اصحاب القصہ صلی اللہ علیہ یا حجت ابن الحسن یہ اونٹنی تھی نا امام سجاد کی قبر تھی میں کہوں گا اس ملعون لشکر سے یزید کے کہ یہ رسول کی بیٹیاں ہیں لاشوں کے ساتھ ذرا جی بھر کے بیٹھ تو کر لیتے
یہ حسین کسی کا بھائی ہے، کسی کا باپ ہے، ارے چار برس کی یتیم بچیاں ہیں، اس حال میں ناشے کو دیکھا ہے، زارو قطار رو رہی ہے، ارے ظالموں ان کی کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے، کم از کم لاشوں کے ساتھ الوداع تو کرنے دو، لیکن کیا الوداع ہوا، کس طرح سے لے کر گئے، یہ امام باقر ہے، ہاتھ رکھا انگلی کی گردن پر، کتنے پیار سے کہا، لیکن ہماری بیویوں کے ساتھ، شہزادیوں کے ساتھ کیا کیا گیا، میں ایک جملہ کہوں گا کہ جب زینب وطن گئی تو بازو پر کچھ نہیں چلی، اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم بحق محمد وآل محمد عليك، صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك عدوهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين، واكفنا ما همنا وارزقنا العافية ووسع أرزاقنا وطبل أعمارنا مع الصحة والسلامة في الجسم والروح. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. جاه محمد وأهل بيته الأطيبين پالنے والے، ہم سب سے اس عزاداری کو، اس امام باڑے کے منتظمین سے، جس جس نے جس طرح سے بھی حصہ لیا، زحمت کی، پروردگار ان کو حضرت حجت کی بارگاہ سے اجر عطا فرما، اس مجلس کو حضرت حجت کے لیے تعزیت پرسے کے قابل بنا، پنجتن بارہ امام چار دما سمین کی بارگاہ میں قابل تعزیت بنا، حضرت حجت کے دل سے ہر دکھ کو دور فرما، ہر خوشی عطا فرما، ان کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے انصار و عوان میں شامل فرما، جو لوگ مبتلا ہو چکے ہیں اس بیماری میں جو آج کل چل رہی ہے، اور جو دوسری بیماریوں میں، مجھ سے آپ سے سب سے دعا کی درخواست کی گئی ہے، گھر میں جو لوگ بیٹھے ہیں اگر ان سے کسی نے کہی ہے دعا کی درخواست، پروردگار بحق مظلومیت جناب زینب، بحق حضرت باب الحوائج امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، ان سب کو شفائے کامل عاجل عنایت فرما، جو لوگ اس فرش پر موجود ہیں اپنے دلوں میں کوئی حاجت لے کر آئے ہیں، کوئی آرزو دعا تمنا لے کر آئے ہیں، جو گھروں میں بیٹھ کے مجلس سن رہے ہیں، پروردگار دل میں کوئی حاجت ہے، مظلوم کربلا کے صدقے میں، سید الشہداء کے یتیم بچوں کے صدقے میں ان کی حاجتوں کو پورا فرما، ہم سب کے گناہوں کی مغفرت فرما، حضرت حجت کی بارگاہ میں ان کی نگاہوں میں ہم کو وجیہ قرار دے، پروردگار جو ہمارے مرحومین مرحومات دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، دعاؤں کی قبولیت کے لیے درود بھیجیے۔